अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। टुडे आवर टॉपिक इज़ टाइप्स ऑफ नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। सो लेट्स बिगिन टुडेस क्लास। सो एक चार्ट टाइप बना है। फर्स्ट कॉलम में लिखा है टाइप, सेकंड में लिखा है व्हाट इट एम्प्लॉयज, एंड थर्ड में लिखा है हाउ टू मेक यूज़ ऑफ नॉन वर्बल कम्युनिकेशन इफेक्टिवली। फर्स्ट टाइप ऑफ नॉन वर्बल कम्युनिकेशन इज़ फेशियल एक्सप्रेशंस। तो जैसा आप देख रहे हैं इमोजीज जो हम यूज़ करते हैं जब भी हम चैट करते हैं मोबाइल में, एंड डिफरेंट एक्सप्रेशंस, फेशियल एक्सप्रेशन एट डिफरेंट टाइम्स हम यूज़ करते हैं, या एक पर्सन डिफरेंट फेशियल एक्सप्रेशंस देता है। तो इसका मतलब क्या है? ए फेशियल एक्सप्रेशन many a time shows the feelings of a person. For example, when we are happy we express it through a smile, or when we are sad we show a gloomy face. तो फेशियल एक्सप्रेशन से हमें क्या समझ आता है? फीलिंग इस पर्सन की, कि फॉर अगर वो सैड होगा तो वो सैड एक्सप्रेशन देता है, अगर वो हैप्पी होगा तो वो स्माइल देता है, अगर वो सैड होगा तो वो ग्लूमी फेस जो हमें नज़र आता है। तो ये भी हम, ये फेशियल एक्सप्रेशन इज़ अ टाइप ऑफ नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। यहाँ पे हम वर्ड्स का इस्तेमाल नहीं करते हैं बल्कि फेशियल एक्सप्रेशन का यूज़ करते हैं। विदाउट वर्ड्स हम सेकंड पर्सन के साथ कम्युनिकेट कर पाते हैं। हाउ टू मेक यूज़ ऑफ नॉन वर्बल कम्युनिकेशन इफेक्टिव: कीप योर फेस रिलैक्स, ट्राई टू मैच योर एक्सप्रेशन विद व्हाट यू आर सेइंग। तो हम अपनी जो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन वो इफेक्टिवली कैसे, अच्छे तरीके से कैसे सेकंड पर्सन को कम्युनिकेट कर सकते हैं। फॉर अगर कोई हैप्पी है तो उसको स्माइल देना, ये एक नॉर्मल बात है। तो जो सेकंड पर्सन इसको समझ आ जाएगा कि ये बहुत ही हैप्पी है। अब ऐसा तो नहीं होता कि कोई खुश होगा और वो सैड फेस देगा। इफ़ यू एग्री विद सम यू मे नॉट वाइल लिसनिंग विच इंडिकेट्स दैट इट हैज़ योर एसेंट। तो ऐसा भी होता है, अगर आप फ्रेंड सर्कल होगा, आप बात करते हो कभी, लेकिन कोई जो फ्रेंड है वो एग्री करता है, कोई नहीं करता है। तो लेकिन आप कभी सर से इसको बिकॉज ऑफ मूवमेंट ऑफ हेड वाई यू नॉट हेड, तो आप ना इशारे से इसको समझाते हो कि ठीक है मैं एग्री हूँ आपकी बात से। इसी तरह अगर कोई एग्री नहीं करता तो वो हेड को नॉड करता है इन डिफरेंट डायरेक्शन, तो इसको ये समझ आता है ये एग्री नहीं करता है। तो ऐसे भी हम सेकंड पर्सन को कम्युनिकेट कर सकते हैं नॉन वर्बली। इट इज फेशियल एक्सप्रेशन वाज फर्स्ट टाइप ऑफ नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। सेकंड इसका है पोस्चर। पोस्चर्स और पोजिशंस ऑफ द बॉडी। पोस्चर क्या होता है? जो पोजिशन होती है बॉडी की, किस पोजिशन में पर्सन बैठा है। दे शो और कॉन्फिडेंस एंड फीलिंग्स, तो ये क्या शो करते हैं? पर्सन की कॉन्फिडेंस। फॉर एग्जाम्पल स्ट्रेट बॉडी पोस्चर इज सीन एज कॉन्फिडेंस। अगर स्ट्रेट बॉडी पोस्चर है तो इससे हमें ये समझ आती है पर्सन जो ये कॉन्फिडेंट है। होल्डिंग योर हेड मे बी टेकन एज टायर्डनेस। तो ये भी आपने देखा हो कि जो पर्सन टायर्ड होगा उसका हेड डाउन होता है और उसकी जो बॉडी है वो स्ट्रेट नहीं होती है, तो इससे हमें समझ आ जाता है कि ये पर्सन जो है ये टायर्ड है। कीप योर अपर बॉडी रिलैक्सड एंड शोल्डर स्ट्रेट, सिट स्ट्रेट, रेस्ट हैंड्स एंड फीट इन रिलैक्स पोजीशन, कीप हैंड्स बाय योर साइड्स व्हाइल स्टैंडिंग। तो जब भी आप कहीं पे बैठेंगे तो आपको स्ट्रेट रहना है और रिलैक्सड फील करना है। इससे जो सेकंड पर्सन है वो ये समझेगा कि आप कॉन्फिडेंट हो। दिस वाज सेकंड टाइप पोस्चर, second type of non-verbal communication. Third is gestures or body language. Gestures describe movement of parts of the body, especially hands or head, to express an idea or meaning. Gestures का मीनिंग क्या होता है? कि जो भी हम मूवमेंट्स करते हैं, जब भी हम बात करें, हम अपने हाथों को जो हैंड्स हैं उनको मूवमेंट करते हैं डिफरेंट डायरेक्शंस, किस लिए? ताकि हम अपना आइडिया जो है वो शेयर कर सकें। दिस इंक्लूड्स वेविंग, पॉइंटिंग, यूजिंग और हैंड्स एंड स्पीकिंग। तो जब भी हम बात करते हैं हम हाथ से दिखाते हैं इन डिफरेंट डायरेक्शन, ऐसा है। तो फॉर एग्जांपल रेजिंग ए हैंड मे मीन आस्किंग ए क्वेश्चन। फॉर एग्जांपल जैसे मैंने कहा गेस्चर्स में आता है मूवमेंट ऑफ हैंड, जैसे मैं बात कर रहा हूँ, अगर कोई हैंड रेज करता है, आपका कोई फ्रेंड
بات کرتا ہے پبلک اسپیکنگ میں، کوئی ہینڈ ریز کرتا ہے، اس کا مطلب اس کو کوشچن کہنا ہے. یا کوئی ہاتھ سے آپ کو دکھاتا ہے، آپ دور ہو، آپ وہ کہتا ہے رک جاؤ، اسٹاپ، تو آپ یہ سمجھ جاتے ہو وداؤٹ ورڈس، آپ سمجھو یہ کہہ رہا ہے رکنے کے لیے. اگر اسی طرح آپ بائی یوزنگ ہینڈس ہی کین سے کم ہیئر اور کم فارورڈ اور کم گو بیکورڈ. تو بائی یوزنگ گیسچرس وہ ہم سے کمیونیکیٹ کر پاتا ہے. تو یہ تھرڈ ٹائپ ہے نان وربل کمیونیکیشن کا. اگر آپ کو اچھے سے بات کرنی ہے بائی یوزنگ گیسچرس، اوائڈ پوائنٹنگ ایٹ پیپل وتھ یور فنگر. تو آپ کو ایک بھی چیز کا خیال رکھنا ہے، جیسے ہم سیکنڈ پرسن کی طرف ہم فنگر پوائنٹ کرتے ہیں، یہ آپ کو اوائڈ کرنا ہے. انسٹیڈ آف کیپنگ یور ہینڈس ان پاکٹ وائل ٹاکنگ، ٹرائی ٹو کیپ یور ہینڈس آن دا سائڈس. تو جیسے ہم کسی سے بات کرتے ہیں تو ہم اپنے ہاتھ جو ہے جیب میں رکھتے ہیں، ایسا نہیں کرنا ہے، بلکہ ہم نے بڑا ریلیکس رہنا ہے. بینڈ یور ہیڈ اے لٹل وائل ٹاکنگ اور لسننگ ٹو شو دیٹ یو آر پیئنگ اٹینشن. تو ایسا بھی نہ ہو کہ آپ اگر کبھی کسی سے بات کر رہے ہو لیکن آپ دیکھ رہے ہو رائٹ کے سائڈ کی طرف دیکھ رہے ہو، بندہ جو لیفٹ سائڈ میں بیٹھا وہ آپ سے بات کر رہا ہے، تو اسے سیکنڈ پرسن کو لگے گا یہ انٹرسٹڈ نہیں ہے اسے بات کرنے میں، تو اس سے جو وہ آپ اسے کمیونیکیٹ نہیں کر پاؤ گے. Another type is touch. We communicate a great deal through our touch, such as shaking hands and patting on back. For example, a firm handshake shows confidence. Supports each pat on the back of players to encourage the players. تو ٹچ بھی ایک ٹائپ ہے کس کا، ایک ٹائپ ہے نان وربل کمیونیکیشن کا، کہ سیکنڈ دو پرسنس ہینڈ شیک کرتے ہیں، ایسا فیل ہوتا ہے کہ وہ دے ایگری وتھ ایچ ادر اور دے ایچ شوز کانفیڈنس ان دیم. یہاں سپورٹس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو کوچ ہے وہ پلیئرس کی پیٹھ تھپ تھپاتے ہیں، تو اس سے ان کو جو پلیئرس ہیں ان کو وہ انکوریج ہوتے ہیں. Shake hands firmly. Avoid other touch gestures such as stroking your hair, scratching your nose, etc. during formal communication. تو جب بھی آپ فارمل کمیونیکیشن کرتے ہیں، کسی آفیسر سے بات کرتے ہیں، تو آپ نارملی ہینڈ شیک کیجیے. اور ڈفرینٹ اس وقت آپ کو یہ ڈفرینٹ گیسچرس نہیں دینے ہیں. فار ایگزامپل آپ کوئی اور باڈی پارٹ ہے جو اس کو ٹچ کریں گے، یا تو یہ امورل مانا جاتا ہے اور یہ ایسا نہیں کرنا چاہیے. اسپیس، تو سمپلی دو پرسن جب بات کریں گے دیر شوڈ بی اے اسپیس، اسمال اسپیس بٹوین دیم. ایسا بھی نہیں ہے کہ ایک پرسن یہاں پہ بیٹھے گا، دوسرا بہت فار ڈسٹینس پہ ہوگا کہ وہ ایک دوسری بات ہی نہ سن پائے. تو جب بھی دو پرسنز بات کریں گے تو ان میں اسپیس ہونا چاہیے، لمیٹڈ اسپیس پہ ان کو بات کرنی. دا اسپیس بٹوین ٹو پرسنز وائل کمیونیکیشن جرنی ڈپینڈس آن دا انٹیمیسی اور کلوزنس بٹوین دیم. Maintain proper space depending on the relation which you could formally or informally or close with the person with whom you are talking. تو اسپیس آپ کو مینٹین کرنی ہے جب بھی آپ سیکنڈ پرسن کے ساتھ بات کریں گے. یہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ کی ریلیشن شپ کے ساتھ، وہ آپ کے پیرنٹ ہے، بھائی یا بہن ہے. اینڈ دیر از اندر ٹائپ از آئی کنٹیکٹ. تو جب بھی آپ کسی پرسن سے بات کریں گے آپ کو ڈائریکٹ اس کی آئی کنٹیکٹ رکھنا ہے. تو اس سے یہ ہوگا کہ جو سیکنڈ پرسن وہ فیل کرے گا ہی از کانفیڈنٹ. تو یہ آپ کو یاد رکھنا ہے کہ جب بھی آپ سیکنڈ پرسن کے ساتھ کمیونیکیٹ کریں، آپ کو ایسے نہیں دیکھنا، آپ کی نظر نیچے نہیں رکھنی ہے، ڈائریکٹ آپ اس کو دیکھنا ہے کہ سیکنڈ پرسن کے ساتھ آئی کنٹیکٹ کرنا. اس سے یہ ہوگا کہ وہ آپ کانفیڈنٹ فیل کرو گے اور اسے بھی لگے گا یہ پرسن جو ہے کانفیڈنٹ ہے. کیپ اے ریلیکسڈ پلیزنٹ لک، بریک دا لک ایوری فیو سیکنڈس. تو ایسا نہیں ہے کہ آپ دائیں بائیں نہیں دیکھنا ہے پھر آپ ڈائریکٹ آئی کنٹیکٹ، ایسا نہیں ہے. آئی کنٹیکٹ کرو جب آپ کی بات ختم ہوگی تو یو کین، پھر آپ آئی کنٹیکٹ کی ضرورت نہیں ہے. لاسٹ ون از پیرا لینگویج. Para language is the tone of our voice, speed and volume that makes difference in the meaning of communication. Speaking too fast may show excitement or nervousness. Speaking too slow may show seriousness, sadness or making point. تو پیرا لینگویج کیا، کس ٹون میں آپ بات کر رہے ہیں، آپ کی وائس کا ٹون جو ہے اس کو ہم کہتے ہیں پیرا لینگویج. تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ کی سپیڈ، جو وائس ہے آپ کی سپیڈ
آپ کی وائس کی جو سپیڈ ہے، کس سپیڈ میں یا کس آپ لو ٹون میں بات کرے یا ہائی ٹون میں، یا لو والیوم میں بات کرے یا ہائی والیوم میں بات کرے، تو اس سے سمجھ آ جاتا ہے جو پرسن ہے اس کی کیا، اگر وہ تیزی سے بات کر رہا ہے تو اس سے یہ سمجھ آتا ہے کہ یہ پرسن جو ہے نروس ہے یا ایکسائٹ ہے، ہی از ان ایکسائٹیڈ اسٹیٹ۔ اگر آپ آہستہ سے بات کرتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ یا تو یہ بندہ سیڈ ہے یا یہ سیریس ہے۔ یوز اے پراپر ٹون اینڈ والیوم وائل اسپیکنگ، تو آپ کو درمیانی ٹون جو ہے وہ اختیار کرنا جب آپ کسی بات کریں گے۔ مینٹین اے ماڈریٹ ریٹ، اور آہستہ آہستہ ماڈریٹ لیول پہ آپ کو بات کرنی ہے، زیادہ آہستہ بھی نہیں۔ دیز were types of non-verbal communication. First was facial expression, second was posture, third was gesture or body language, fourth was touch, fifth was eye contact, sixth was para language. Thank you very much for watching this video.